अस्सलामु अलैकुम। अब्बा ने नशे में अम्मी को तलाक दे दी और मुझे और अम्मा को घर से निकाल दिया। अम्मा ने गांव के चौधरी से निकाह कर लिया। चौधरी मेरे साथ गलत हरकतें करता, अम्मी को बताती तो अम्मा कहती कि वो तुम्हें बाप की तरह मोहब्बत करता है। एक दिन अम्मा घर नहीं थी और चौधरी ने मेरी ऐसी हालत की कि मेरे जिस्म से रूह भी बाकी न रही, क्योंकि आधी रात को मुझे अपने कमरे में बुलाकर गांव के चौधरी ने जो कुछ मेरे साथ किया वो सोच कर ही मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। जब बाप का साया सर पर मौजूद नहीं होता तो हर शख्स खुद को बाइख्तियार समझने लगता है। मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ था। पहले तो मेरा सौतेला बाप बहाने बहाने से मेरे साथ गंदी हरकतें किया करता, लेकिन एक रोज़ अम्मा की गैर मौजूदगी में उसने मेरे साथ वो सब कुछ कर दिया जिसकी मुझे तवक्को भी नहीं थी। मैंने जब से आँख खोली थी अब्बा को अम्मा पर जुल्म करते देखा था। अब्बा खुद तो कामचोर और निकम्मा था, और जब अम्मा सारा सारा दिन काम करके घर लौटती तो अब्बा उस पर शक करने के साथ साथ जूतों की बरसात करता, अम्मा को गालियां तक देता। बचपन से ही अम्मा अब्बा के झगड़े ने मुझे ज़हनी तौर पर बहुत परेशान किया हुआ था। मैं रोज़ ही इन दोनों के दरमियान खामोशी से बैठी तमाशा देखती रहती। मैं सारा सारा दिन यही कोशिश करती कि घर से बाहर रहूं और इसीलिए गांव की गलियों में खेलती रहती। मेरी अम्मा बहुत ही मेहनत से सारा दिन गांव के चौधरी की हवेली में काम काज करती और जब वापस आती तो उसे घर के भी सारे काम करने पड़ते। अब्बा को नशे की लत लगी हुई थी। वो मुख्तलिफ किस्म के नशे करके सारा दिन घर में पड़े रहता। नशे के लिए भी अम्मा से ही पैसे मांगता, और जब अम्मा के पास पैसे ना होते तो वो उसे बुरी तरह सदोकोब करता। जैसे जैसे मुझे समझ आ रही थी मैं अम्मा से यही कहती कि हम क्यों इस आदमी के साथ रहते हैं, ये तो हमारे लिए मुसीबत बना हुआ है। मगर अम्मा हमेशा यही कहती कि वो तेरा बाप है और जब तक उसका साया तेरे सर पर मौजूद है ज़माना तुझे गंदी नज़र से नहीं देख सकता। मैं बस तेरी खातिर ही इस मर्द को झेलने पर मजबूर हूँ, वरना इसने मुझे ज़िंदगी का कोई सुख ना दिया। मैं अम्मा की इकलौती बेटी थी और अम्मा मेरी खातिर बहुत ही तकलीफ़ें बर्दाश्त कर रही थी। अम्मा का मानना था कि अब्बा जैसा भी है लेकिन वो मेरा बाप है और उसकी मौजूदगी मेरे लिए बहुत ज़रूरी है। अम्मा की बूढ़ी हड्डियों में अब इतना दमखम नहीं रहा था कि वो चौधरी की हवेली का भी काम करती और हमारे घर के काम काज भी करती। इसीलिए मैं अक्सर ही अम्मा के साथ चौधरी की हवेली जाने लगी थी। मैं 13 साल की हो चुकी थी और अम्मा का हाथ पूरी तरह बटाने के काबिल थी। अक्सर ही मैं चौधरी साहब के कमरे की सफाई के लिए जाती तो वो बेड पर लेटे लेटे मुझे देखते रहते। मुझे उनकी नज़रें कुछ अजीब सी महसूस होती थीं। मैं और अम्मा दोनों ही बहुत खूबसूरत और हसीन थे। मेरी माँ का हुस्न इस उम्र में भी पूरी तरह खिला हुआ था, जबकि मैं तो अभी जवानी की सीढ़ी पर कदम रख रही थी और गुलाब की कली की तरह अध खिली थी। लेकिन जो भी मुझे देखता वो दम बखुद रह जाता। शायद चौधरी साहब भी मेरे हुस्न से मुतासिर थे। कभी कभी वो मुझे देखकर अजीब अजीब से शेर पढ़ने लगते या फिर मेरी खूबसूरती की तारीफ करते। गांव के चौधरी के मुंह से अपनी तारीफ सुनकर मैं खुश हो जाया करती थी, लेकिन मुझे हरगिज़ भी अंदाज़ा नहीं था कि इसके पीछे उनकी नीयत में कैसा फतूर छुपा है। चौधरी की एक ही बेटी थी और उसकी धूमधाम से शादी हो रही थी। पूरा गांव छोटी चौधराइन की शादी पर खुश था। हवेली में बहुत ज़्यादा काम भी बढ़ गया था। मैं और अम्मा रात गए तक हवेली में मसरूफ़ रहते। चौधरी साहब की बीवी का बहुत वक्त पहले ही इंतकाल हो चुका था, इसलिए घर के तमाम काम मुलाजमीन देख रहे थे। अम्मा को हवेली में काम करते हुए अरसा हो चुका था, इसलिए चौधरी साहब ने अम्मा के हिस्से में बहुत से काम दे दिए थे। जिस रात चौधरी की बेटी की रुखसती हुई अम्मा को घर पहुंचने में काफ़ी वक्त लग गया। अम्मा ने मुझे पहले ही घर वापस भेज दिया था और खुद हवेली के सारे काम निपटा कर देर रात गई घर लौटी थी। अब्बा नशे की हालत में पड़ा हुआ था। उसने अम्मा को देखते ही तरह तरह के इल्ज़ाम लगाना शुरू कर दिए कि वो आधी रात को अपने किसी आशिक के साथ मिलकर आ रही है। अम्मा ने अब्बा को बहुत समझाना चाहा, लेकिन नशे की हालत में अब्बा को कोई बात समझ ही नहीं आती थी। इन दोनों के दरमियान झगड़ा शिद्दत इख्तियार कर गया। अमूमन अब्बा के आगे अम्मा खामोश हो जाया करती थी, लेकिन इस वक्त अम्मा इतनी थकी हुई थी कि वो भी अब्बा से गुस्से में दो बदू झगड़ा करने लगी और अब्बा ने गुस्से में अम्मा को तलाक ही दे दी। अम्मा तो सख्ते में आ गई थी। वो कितने ही सालों से अब्बा को मेरी खातिर बर्दाश्त कर रही थी और अब्बा ने खड़े खड़े
अम्मा को घर से बाहर निकाल दिया था। मैं भी अम्मा के पीछे पीछे ही घर से निकल गई। मैं और अम्मा आधी रात को कहाँ जाते। हमने खाली हाथ अब्बा का घर छोड़ा था। अम्मा ने मेरा हाथ पकड़ा और चौधरी साहब की हवेली चली आईं और चौधरी साहब से गुजारिश की कि वो हमें रहने के लिए कोई ठिकाना दे दें। चौधरी साहब ने सर से पांव तक हम दोनों माँ बेटी को देखा और अम्मा से कहा कि वो उन्हें घर में रहने के लिए जगह दे सकते हैं, लेकिन जब अम्मा की इद्दत खत्म हो जाएगी तो अम्मा को उनसे शादी करनी होगी। ये सुनकर अम्मा हैरान रह गईं कि चौधरी साहब अम्मा से शादी करना चाहते हैं। चौधरी साहब अम्मा से कहने लगे कि वो बहुत सालों से अकेली ज़िंदगी गुजार रही हैं, लेकिन अपनी इकलौती बेटी की खातिर इन्होंने कभी दूसरी शादी नहीं की। अब जबकि उनकी बेटी भी रुखसत होकर जा चुकी है तो वो इतनी बड़ी हवेली में तन्हाई का शिकार हो गए हैं। वो अम्मा से खुफिया तौर पर शादी करना चाहते हैं और वो मुझे भी अपनी बेटी की जगह देने के लिए तैयार हैं। मुझे और अम्मा को तो चौधरी साहब का सहारा गनीमत महसूस हो रहा था, क्योंकि हम दोनों माँ बेटी के पास ना रहने को कोई ठिकाना था और ना ही कोई आसरा था। चौधरी साहब को ज़रूरी कामों से शहर जाना था। इन्होंने हवेली की सारी जिम्मेदारियाँ अम्मा के सपुर्द की और अम्मा से कहा कि तुम आराम से यहाँ अपनी इद्दत गुजार लो, मैं वापस आते ही तुमसे खामोशी से शादी कर लूँगा। और वो अगले ही दिन शहर चले गए। जितने दिन चौधरी साहब शहर में रह कर आए, अम्मा की इद्दत भी पूरी हो गई। ये दिन हम दोनों माँ बेटी ने हवेली में बहुत आराम से गुजारे। हमें किसी भी चीज़ की कोई कमी न थी और इन दिनों में हवेली में अच्छा खाना खाकर मैं बहुत ही ज़्यादा सेहतमंद हो गई थी, जिसकी वजह से मेरे हुस्न में भी इजाफा हो गया था। चौधरी साहब ने वापस आते ही अम्मा से खुफिया तौर पर निकाह कर लिया। इस निकाह के बारे में अम्मा और मेरे अलावा किसी को भी मालूम नहीं था। रात होते ही सारे नौकर अपने अपने घरों को चले जाते और अम्मा और मैं हवेली में ही रह जाते। सारा दिन अम्मा नौकरों के साथ नौकरों की तरह ही काम में लगी रहती और इस दौरान चौधरी साहब बार बार मुझे अपने कमरे में बुलवाते और अपने पास बिठा लेते। वो बात करते करते मेरे साथ अजीब अजीब से हरकतें करते और मेरे जिस्म को गलत तरीके से छूने की कोशिश करते। मुझे चौधरी साहब का यूं छूना बिल्कुल भी पसंद नहीं था। मैं बार बार उन्हें रोकने की कोशिश करती तो वो अपने बाप होने का हक जताते और ज़बरदस्ती मुझे अपनी गोद में बिठा लेते। मैं 13 साल की ज़रूर थी, लेकिन मुझे सही और गलत का फ़र्क बहुत अच्छे से मालूम था और मुझे चौधरी साहब की नज़रों का मफ़हूम भी कुछ कुछ समझ आता था। वो जिस तरह मुझे अपनी गोद में बिठाकर प्यार करते, मुझे अजीब सी कराहियत का एहसास होता। मुझे चौधरी साहब के करीब जाने से खौफ आने लगा था। एक दिन अम्मा ने मुझे चाय का कप पकड़ा कर कहा कि ये चौधरी साहब को पेश करा, तो मैंने अम्मा को मना कर दिया कि मैं चौधरी के कमरे में नहीं जा सकती। अम्मा ने हैरत से पूछा कि क्यों, तुझे क्या मसला है? मैंने अम्मी से कहा कि मुझे चौधरी साहब की आदत अच्छी नहीं लगती। वो मुझे प्यार करते हैं और मुझे ये बात बिल्कुल भी पसंद नहीं। अम्मा कहने लगी कि शब्बो, होश के नाखून ले, वो तेरे बाप की जगह पर हैं और तेरे बाप की तरह ही तुझे प्यार देना चाहते हैं। तेरे बाप ने तो हम दोनों माँ बेटी को आधी रात को बेआसरा छोड़ दिया। वो चौधरी साहब भी थे जिन्होंने हम दोनों को सहारा दिया है और तू उनके बारे में ऐसी फजूल किस्म की बातें कर रही है। अम्मा ने ज़बरदस्ती मुझे चाय का कप पकड़ाकर चौधरी साहब के कमरे की तरफ भेज दिया। मैं मजबूरन चौधरी साहब के कमरे में गई तो इन्होंने चाय का प्याला मेरे हाथों से लेते हुए मेरी उंगलियों को भी जानबूझकर छुआ। मेरे जिस्म में अजीब सी सनसनाहट होने लगी थी। मैं फ़ौरन ही वापसी के लिए पलटी तो चौधरी साहब ने मुझे कमर से पकड़कर अपनी गोद में बिठा लिया। बेसाख्ता ही इन्होंने मेरे गालों को चूम लिया। मैं घबरा कर उनकी गोद से उठने लगी, लेकिन उनकी गिरफ्त बहुत ही मजबूत थी। वो मुझे कहने लगे कि शब्बू, मैं तुझे इतना प्यार देता हूँ, लेकिन तेरे तो नखरे ही ख़त्म नहीं होते। मैं शहर से तेरे लिए बहुत सा सामान लाऊंगा। वो मुझे टॉफ़ियों और चॉकलेट का लालच देकर अपने पास बिठाना चाहते थे, लेकिन मैंने तेज़ी से खुद को छुड़वाया और कमरे से भागती हुई बाहर निकल गई। अम्मा ने मुझे भागते हुए कमरे से निकलते देखा तो कहने लगी कि शब्बू, क्या हो गया है? मैंने अम्मी से कहा कि चौधरी साहब अच्छे आदमी नहीं। वो मुझे कहते हैं कि वो मुझे प्यार करते हैं। वो शहर से मेरे लिए सामान लाने का भी कह रहे थे। अम्मा ने मेरे सर पर चपत लगाते हुए कहा कि छल्ली, देख, वो तुझे कितना प्यार करते हैं कि तेरे लिए शहर से चीज़ें लाना चाहते हैं, और एक तू है कि न जाने क्या क्या सोचती रहती है।
تجھ پر تیرے باپ کا اثر آ گیا ہے جو تو شکی ہو گئی ہے۔ میں جو بات اماں کو سمجھانا چاہ رہی تھی وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی، یا شاید اماں سمجھنا ہی نہیں چاہتی تھی۔ میں بہت ہی زیادہ خوفزدہ رہنے لگی تھی۔ سارا دن اماں کے پیچھے پیچھے پھرتی رہتی۔ اماں اگر چودھری صاحب کے کمرے کا کوئی کام کہتی تو میں صاف منع کر دیتی۔ شام ہوتے ہی سارے نوکر ہمیشہ کی طرح حویلی سے چلے گئے تھے اور میں اور اماں حویلی میں باقی رہ گئے تھے کہ جب بھی چودھری صاحب شہر سے لوٹے تو وہ بہت سارا سامان لے کر آئے۔ انہوں نے اماں کو کافی سارا سامان دے کر کہا کہ وہ ڈرائیور کے ساتھ جائیں اور دوسرے گاؤں میں موجود ان کی بیٹی کو یہ سارا سامان پہنچا کر آئیں۔ چودھری صاحب کی بیٹی بیاہ کر دوسرے گاؤں گئی تھی جو کہ ہمارے گاؤں سے تقریباً 8 گھنٹے کے فاصلے پر تھا۔ اگر اماں شام کے وقت بھی نکلتی تو اگلے دن صبح ہی واپس لوٹتی۔ اماں نے چودھری صاحب سے سارا سامان لے لیا تھا اور وہ جانے کی تیاری کر رہی تھی۔ میں نے اماں سے کہا کہ وہ مجھے بھی اپنے ساتھ لے کر چلیں، میں حویلی میں اکیلی نہیں رک سکتی، لیکن اماں کہنے لگی کہ اب سارے ہی نوکر جا چکے ہیں اور اگر میں بھی ان کے ساتھ چلی جاؤں گی تو چودھری صاحب کو رات کا کھانا کون دے گا؟ میری آنکھوں میں آنسو تیرنے لگے تھے، لیکن اماں نے میری آنسوؤں کو اندیکھا کرتے ہوئے سارا سامان اٹھایا اور ڈرائیور کے ساتھ دوسرے گاؤں چلی گئی۔ اتنی بڑی حویلی میں اب میں اور چودھری صاحب ہی رہ گئے تھے۔ میں نے ڈرتے ڈرتے چودھری صاحب کے لیے رات کا کھانا لگا دیا تھا۔ چودھری صاحب نے کھانا کھایا اور اپنے کمرے میں جاتے ہوئے مجھے آواز دے کر کہا کہ وہ میرے لیے بھی شہر سے سامان لائے ہیں، میں یہ برتن سمیٹ کر چائے لے کر ان کے کمرے میں آ جاؤں۔ میں نے چائے بنائی اور کانپتے ہوئے ہاتھوں سے چائے لے کر چودھری صاحب کے کمرے میں چل پڑی۔ نہ جانے کیوں میرے لیے ایک ایک قدم بہت بھاری ہو چکا تھا۔ جیسے ہی میں چودھری صاحب کے کمرے میں گئی تو انہوں نے مجھے ایک بہت خوبصورت سا لباس دکھایا اور کہنے لگے کہ دیکھ شبو، میں تیرے لیے شہر سے یہ لے کر آیا ہوں۔ وہ سرخ رنگ کا بہت ہی خوبصورت شیشوں کے کام والا جوڑا تھا جو پہلی ہی نظر میں مجھے پسند آ گیا تھا۔ چودھری صاحب نے وہ جوڑا میری طرف بڑھایا۔ میں نے جیسے ہی ان کے ہاتھ سے جوڑا لینا چاہا، انہوں نے میرا ہاتھ تھام لیا اور پھر کھینچ کر اپنے قریب کر کے اپنے گلے سے لگا لیا۔ انہوں نے مجھے اتنی سختی سے اپنی باہوں میں بھینچا تھا کہ مجھے سانس لینے میں بھی دشواری ہو رہی تھی۔ چودھری صاحب کہہ رہے تھے کہ وہ میرے حسن سے اس قدر قائل ہیں کہ ان کے لیے خود کو روکنا بہت ہی مشکل ہے۔ وہ پوری طرح میرے جسم پر ہاتھ پھیر رہے تھے اور میں بے بس سی خود کو چھڑوانے کی ناکام کوشش کر رہی تھی۔ اس کے بعد جو کچھ ہوا وہ میرے لیے ناقابل بیان تھا۔ چودھری صاحب نے مجھے بیڈ پر دھکیلا اور کہنے لگے کہ تجھے کیا لگتا ہے شبو، میں نے تیری ماں سے کیوں شادی کی؟ مجھے تیری ماں میں کوئی دلچسپی نہیں، مجھے تو تیری کھلتی ہوئی جوانی اور تیری خوبصورتی سے محبت ہو گئی تھی۔ جب میں نے تجھے پہلی بار حویلی میں دیکھا تھا اسی دن میں تجھے اپنے کمرے تک لانا چاہتا تھا، لیکن اس وقت گھر میں میری بیٹی بھی موجود تھی۔ لیکن میرے دل میں یہ خواہش بہت زور پکڑنے لگی تھی کہ تو کسی دن میرے کمرے تک چلی آئے، اور خدا کا کرنا ایسا ہوا کہ جس رات میری بیٹی کی رخصتی ہوئی اسی رات تیری ماں خود ہی میرے دروازے پر تجھے لیے چلی آئی۔ پہلے تو میں نے سوچا کہ تیری ماں سے ہماری شادی کی بات کروں گا، لیکن پھر جب مجھے ایک ہی وقت میں دو حسین عورتوں کے مزے مل سکتے تھے تو میں کیوں تجھ سے شادی کی بات کرتا۔ میں نے تیری ماں سے شادی کی بات اس لیے کی تاکہ وہ بھی میرے حصے میں آ جائے اور اس کے بہانے میں تجھے بھی حاصل کر لوں۔ تیری ماں بوڑھی ضرور ہے لیکن حسین بھی بہت ہے، اور تو جوان ہونے سے پہلے ہی قیامت ڈھاتی ہے۔ آج تیرے اور میرے علاوہ حویلی میں کوئی بھی نہیں جو تجھے مجھ سے بچا سکے، اور میں یہ بات اچھی طرح جانتا ہوں کہ تو لاکھ اپنی ماں کو یہ بات سمجھانا چاہے کہ میں برا ہوں، لیکن وہ یہ بات کبھی نہیں مانے گی، کیونکہ میں نے آدھی رات کو تیری ماں جیسی طلاق یافتہ اور بے سہارا عورت کو سہارا دیا تھا۔ وہ تو میری بہت ہی زیادہ احسان مند ہے، اور ویسے بھی میں اس گاؤں کا چودھری ہوں، کوئی بھی میرے خلاف آواز اٹھانے کی ہمت نہیں کر سکتا۔ میں نے چودھری سے منت کی کہ وہ مجھے جانے دے، میں یہ بات کسی کو بھی نہیں بتاؤں گی۔ میں بری طرح سے رو رہی تھی۔ چودھری میری بات سن کر زور زور سے ہنسنے لگا۔ وہ کہہ رہا تھا کہ تیری ماں کو حویلی سے نکالنے کے لیے میں اتنا ڈھیر سارا پیسہ خرچ کر کے شہر سے لوٹا ہوں تاکہ وہ میری بیٹی کے گھر جائے اور تو میرے کمرے تک آ جائے۔ تیری ماں اب کسی صورت صبح سے پہلے واپس نہیں لوٹے گی، اور نہ ہی کوئی نوکر صبح تک حویلی آئے گا۔ تجھے مجھ سے بچانے والا کوئی نہیں۔
میں تجھے اتنی آسانی سے کیسے جانے دے سکتا ہوں؟ پہلے تو میرے اندر کی آگ بجھائے گی، پھر اس کمرے سے باہر جائے گی۔ آج کی رات کا تو میں نہ جانے کتنے عرصے سے انتظار کر رہا تھا۔ چودھری کی آنکھوں میں مجھے حوث صاف نظر آ رہی تھی۔ میرا سگا باپ نشئی ضرور تھا، لیکن اس کے ہوتے ہوئے میں نے ہمیشہ تحفظ محسوس کیا تھا۔ مجھے آج اپنی ماں کی بات سمجھ آئی تھی کہ باپ کا سر پر ہونا کتنا ضروری ہے، ورنہ یہ ظالم معاشرہ ہم جیسی لڑکیوں کو آسانی سے نکل لیتا ہے۔ چودھری پوری طرح وحشی ہو چکا تھا۔ اس نے بری طرح میری قمیض پر لگے بٹن کو نوچ پھینکا تھا۔ میری قمیض سامنے سے پھٹ چکی تھی اور وہ مجھ پر حاوی ہونے ہی والا تھا کہ کسی نے بہت زور سے پیچھے سے اس کے سر پر ڈنڈا مارا تھا۔ چودھری کے سر سے خون کا چشمہ پھوٹ نکلا، وہ چکرا کر گرا اور بے ہوش ہو گیا، اور یہ دیکھ کر میری آنکھیں حیرت سے کھل گئیں کہ اس کے پیچھے میری اماں کھڑی تھی۔ اماں نے مجھے فوراً بیڈ سے اٹھایا اور چادر میں لپیٹتے ہوئے کہنے لگی کہ ہمیں ابھی اور اسی وقت یہاں سے نکلنا ہے۔ میں اماں سے پوچھنا چاہتی تھی کہ وہ حویلی میں کیا کر رہی ہیں، لیکن انہوں نے کہا کہ ابھی بات کرنے کا وقت نہیں، ہمیں یہ گاؤں فوراً ہی چھوڑنا ہوگا۔ اماں میرا ہاتھ پکڑ کر تیزی سے ڈرائیور کے پاس پہنچی اور کہنے لگی کہ چودھری صاحب نے کہا ہے کہ فوراً ہی دوسری گاڑی لے کر چھوٹی چودرانی کی طرف روانہ ہو جاؤ۔ اماں کی بات سن کر ڈرائیور نے دوسری گاڑی نکالی اور ہم دونوں ماں بیٹی کپ کپاتے ہوئے اس گاڑی میں بیٹھ گئے اور ڈرائیور ہمیں لے کر دوسرے گاؤں کی طرف روانہ ہو گیا۔ تھوڑی ہی دیر میں ہم اپنے گاؤں کی حدود سے باہر نکل آئے تھے۔ کئی گھنٹوں کے سفر کے بعد ہم چھوٹی چودرائن کے گھر پہنچے اور انہیں تحفے تحائف دیے جو چودھری صاحب شہر سے لائے تھے۔ واپسی پر اماں ڈرائیور کے ساتھ گاڑی میں بیٹھنے کی بجائے اس سے کہنے لگی کہ اسی گاؤں میں میری بہن کا گھر ہے اور میں 2 دن کے لیے وہاں رکوں گی۔ میں نے چودھری صاحب سے اجازت لے لی تھی، اسی لیے تم واپس گاؤں پلٹ جاؤ، میں اپنی بیٹی کے ساتھ خود ہی واپس آ جاؤں گی۔ ڈرائیور واپس چلا گیا تھا اور اماں میرا ہاتھ پکڑ کر اس گاؤں کو پیچھے چھوڑتی ہوئی ریلوے اسٹیشن چلی آئی تھی۔ ہم دونوں ماں بیٹی ریل گاڑی میں بیٹھ کر اماں کے بھائی کے گاؤں کی طرف روانہ ہو گئے۔ راستے میں اماں نے بتایا کہ جب وہ تحفے تحائف لے کر جا رہی تھی تو گاڑی میں کچھ خرابی ہو گئی، جس کی وجہ سے واپس حویلی لوٹ کر آنا پڑا۔ وہ چودھری صاحب سے پوچھنے آئی تھی کہ گاڑی خراب ہو گئی ہے، اب کیا کرنا ہے، اور چودھری صاحب کے کمرے میں پہنچ کر انہوں نے سب کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا تھا اور اپنے کانوں سے سن بھی لیا تھا۔ اب تک وہ یہی سمجھتی آئی تھی کہ مجھے وہم ہو گیا ہے، یا پھر شاید میں چودھری صاحب کو اپنا باپ ماننے کے لیے راضی نہیں، لیکن خود سب کچھ دیکھنے کے بعد تو ان کے قدموں تلے سے زمین نکل گئی کہ جس شخص کو انہوں نے میرے باپ کے طور پر چنا ہے وہ تو مجھ پر ہی گندی نظر رکھ کر بیٹھا ہوا تھا۔ اسی لیے انہوں نے پیچھے سے ڈنڈا مار کر چودھری صاحب کو بے ہوش کر دیا اور ڈرائیور سے جھوٹ بول کر دوسری گاڑی میں روانہ ہو گئیں تاکہ وہ گاؤں کی حدود سے نکل سکیں۔ اب اس گاؤں میں رہنا ہم دونوں ماں بیٹی کے لیے ممکن نہیں رہا تھا اور ڈرائیور کے ساتھ آسانی سے گاؤں چھوڑ کر نکلا جا سکتا تھا۔ اماں نے چھوٹی چودرائن کو تحفے دے کر یہ ثابت کر دیا تھا کہ وہ رات حویلی میں نہیں تھی۔ اماں کی کوئی بہن اس گاؤں میں نہیں رہتی تھی۔ اماں نے ڈرائیور کو جھوٹ بول کر واپس بھیج دیا تھا۔ اب ہماری منزل اماں کے بھائی کا گھر تھی۔ اماں اور چودھری صاحب کا نکاح ایک خفیہ نکاح تھا جس کے بارے میں کوئی بھی نہیں جانتا تھا، اور چودھری صاحب کسی کو بھی یہ نہیں بتا سکتے تھے کہ انہیں زخمی کرنے والا کون تھا۔ اماں اور میں ڈرائیور کے سامنے ہی خالی ہاتھ حویلی سے نکلے تھے، اسی لیے چودھری صاحب ہمارا نام نہیں لے سکتے تھے، کیونکہ ہمارے پاس ایسا کوئی جواز نہیں تھا کہ ہم انہیں زخمی کر کے فرار ہوتے۔ اگر وہ ہم پر کوئی الزام لگاتے تو خود بھی کیچڑ سے نہ بچ پاتے۔ میرے باپ کے نشے کی لت نے ہم ماں بیٹی کو برباد کر دیا تھا۔ اولاد کے لیے اس کے سگے باپ سے زیادہ محفوظ اور کوئی چھت نہیں ہوتی۔ میری ماں نے میری خاطر چودھری صاحب سے نکاح کر لیا تھا تاکہ ہم ایک محفوظ چھت کے نیچے پناہ لے سکیں، لیکن وہی ہماری بربادی کا سبب بننے والے تھے۔ اماں کے بھائی نے ہم دونوں کا اچھے سے استقبال کیا تھا اور ہمیں رہنے کے لیے بھی جگہ دے دی تھی۔ وہ ایک گاؤں والے تھے اور گاؤں والے بہت ہی مہمان نواز ہوتے ہیں۔ اماں تو پہلے بھی خود ہی محنت مزدوری کر کے پیسے کماتی تھیں، جہاں آ کر بھی اماں نے بھائی کے ساتھ کھیتوں میں کام کاج شروع کر دیا تھا۔ زندگی ہر کسی کو پلیٹ میں آسائشیں رکھ کر نہیں دیتی، بلکہ کچھ لوگوں کو ہماری طرح ساری زندگی محنت اور مشقت کر کے اپنی ضروریات پوری کرنی ہوتی ہیں۔ اماں کو اس بات پر ہمیشہ ہی افسوس رہا کہ انہوں نے پہلی ہی دفعہ میری بات کا بھروسہ کیوں نہ کیا۔ اگر اس رات اماں لوٹ کر واپس نہ آتی تو
تو میری عزت ہمیشہ کے لیے پامال ہو چکی ہوتی۔ آج کے دور میں اپنے بچوں کی ہر چھوٹی سے چھوٹی بات پر دھیان دینا بہت ضروری ہے۔ ہو سکتا ہے کہ اس طرح آپ کسی بہت بڑی مصیبت یا پریشانی سے بچ جائیں۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے، اور ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔